رہے تھے ابھی جی بٹ لگ گیا جی چھ پہلا چھ آج کی لیگ کا پہلے اوور میں 8 رن آئے تھے ماز نے بڑی بہترین اوور کیا تھا پہلا بال پر بٹ کا اور 6 لگ چکا ہے عثمان جان پٹھا کے بیٹ سے پہلا چھ چھ آج دے بھی بٹ کے بیٹ سے آج کے دن کا دوسرا بیٹ کے لگ اوپر تھے 6 رن لگ گیا جی ایک اور فلک شاٹ ہے کیا یہ خوبصورت فلائی کا استعمال کیا چھ کے دل کا اور کمنٹ کا دل کا بتائے ہمیں کمنٹ کریں او آج لگ گیا جی کیا اس کا نہیں جی چھ ہے باز لیفٹی بڑی بہترین باز شاندار بالنگ کرتے ہوئے ابھی تک ایک اور اچھی بال ہے کوئی موقع نہیں بیٹس مین کے پاس صحیح دا تو مرزا کے ہاتھ میں بال اگر آل انڈیا کھیلیں گے اور آل پاکستان کھیلیں گے تو بہت فرق پڑے گا پہلی وائڈ اس کے بعد چھ آ چکا ہے نو بال ہے ایک اور نو بال ہے عبداللہ نواز کالا پریشر میں دکھائی دے رہے ہیں دو نو بال ہے ایک آ چکا ہے شاٹ کیا اسٹیٹ شاٹ ہے اسٹیٹ بینک کے ساتھ دو بال ہیں نو دو چھکے حالانکہ اچھے بالر ہیں او او کیا بات ہے کیا واپسی ہے نواز دو چھکے آ چکے ہیں ابھی تک کیا اس بال میں بھی چھکا آئے گا وائٹ بال ہے ایکسٹرا باؤنڈ ہے جی ایکسٹرا میگنیفیسنٹ شاٹ خوبصورت شاٹ اڑایا ہے جی مہنگا اوور لگ گیا جی شاٹ کیا شاٹ اٹھایا ہے کیا خوبصورت شاٹ عثمان جان پٹھا ٹیم آ چکی ہے جی کراچی کی بھی شاٹ ہے قدموں کا ساتھ کیا خوبصورت سڑک کے اوپر چھ رن تمہور مرزا کے اوپر تھے ابھی تک اچھا اور کیا پہلی بال میں چھ آئے اس کے بعد ڈاٹ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں لگ گیا جی آج ہو گیا جی ایک اور چھ رن بہترین اسٹینڈ ڈیلیور ہے او گیا بال ڈاٹ ایک اور چھ اسٹینڈ چھ آئے ہلکی سی کھلائی کو استعمال کیا اور مڈ وکٹ کے اوپر سے چھ رن گڈ بال ہے باجوہ کے ہاتھ میں باجوہ ہاتھ بھگتے ہوئے اور گرا جائے گا اچھی تھرو ہے دو لفٹی بال ہے بڑے خوبصورت بال ہے سنم اقبال کے ہاتھ میں ایک ہی رن آئے گا دو لفٹی عثمان جان پٹھا سامنا کر رہے ہیں اچھی بال ہے لیکن اس سے اچھی شارٹ فلائی کا استعمال کیا کوئی موقع نہیں تمن مرزا کے ساتھ شارٹ ہے آ گیا رڈار میں عثمان جان پٹھا کے